السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دار الافتاء والإرشاد همت نگر سے شائع ہونے والا دینی پرچہ سنت شریعت، آج کا ٹاپک ہے قیامت بھاگ دو. یہ دنیا ختم ہونے کے لیے بنی ہے، ایک دن یہاں کی ساری چیزیں فنا ہو جائے گی، یہاں کے سب لوگ اور ساری مخلوق مر جائے گی، اور سب کو اللہ تعالی کے دربار میں پہنچ کر اپنے کیے کرائے کا حساب دینا ہے، اسے قیامت کہتے ہیں. قیامت کا صحیح وقت اللہ کے سوا کسی کو پتا نہیں، لیکن نشانیاں بتلائی گئی ہیں جس سے ہم سمجھ سکتے ہیں. ان نشانیوں میں سے جو درمیانی علامات ہیں، ان میں کے کچھ آج کے پرچے میں ہم دیکھیں گے. حدیث شریف میں ہے، ترمذی شریف کی روایت ہے، حدیث نمبر 2137 ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب مال غنیمت یعنی پبلک کے مال کو اپنی دولت سمجھا جائے گا، کسی کی امانت کو غنیمت یعنی اپنا حق سمجھا جائے گا، اور زکاة کو تاوان یعنی بوجھ اور ٹیکس سمجھا جائے گا، اور علم یعنی ایجوکیشن دنیا کمانے کے لیے پڑھا جائے گا، اور مرد اپنی بیوی کی فرما برداری کرے اور اپنی ماں کی نافرمانی کرے، اور مرد اپنے دوستوں سے تو قریب ہو، کلوز ہو، اور اپنے باپ سے دور رہے، اور مسجدوں میں شور ہونے لگے، اور قبیلے اور سماج کا بدکار آدمی سردار بن جائے، اور گٹیا اور رزیل آدمی قوم کا لیڈر اور چودھری اور پرمکھ بن جائے، اور آدمی کی عزت اس کے ظلم سے بچنے کے لیے کی جائے، اور گانے والی عورتیں اور گانے بجانے کا سامان عام ہو جائے، نارمل ہو جائے، اور شراب پی جانے لگے، اور اس امت کے پچھلے لوگ یعنی آج کے لوگ پہلوں کو یعنی اپنے باپ داداؤں کو، اولیاء اللہ کو اور صحابہ کو لان تان سے یاد کریں، ان کو برا بھلا کہیں، اس وقت سرخ آندھیوں، زلزلے، زمین میں دھس جانے، شکلیں بگڑ جانے، اور آسمان سے پتھر برسنے کا، اور طرح طرح کے عذاب کا انتظار کرو، ایک کے بعد ایک ایسے لگاتار عذاب آئیں گے جیسے ہار کا دورہ ٹوٹ جائے اور ایک ایک کر کے اس کے سارے موتی نکل جاتے ہیں. اس حدیث میں جن نشانیوں کا ذکر ہے تقریباً ہوتی چلی ہے، اور آج ہم اسی سے گزر رہے ہیں، اور اسی لیے کبھی کبھی کسی جگہ زلزلے کی خبر آتی ہے اور کسی جگہ سرخ آندھی کی. ایسے وقت میں ہمارا جو سب سے بڑا فرض ہے وہ یہ کہ ان نشانیوں سے عبرت حاصل کر کے توبہ کریں، اور اپنی زندگی میں سنت شریعت کو عملی طور پر اپنانا شروع کر دیں، اور اللہ تعالیٰ سے فتنوں سے حفاظت کی خوب دعائیں مانگیں. پھر سے، ایسے وقت میں ہمارا جو سب سے بڑا فرض ہے، ہمارا جو سب سے بڑا کام ہے، وہ یہ کہ ان نشانیوں سے عبرت حاصل کر کے توبہ کرے، اور اپنی زندگی میں سنت شریعت کو عملی طور پر اپنانا شروع کر دے، اور اللہ تعالی سے فتنوں سے حفاظت کی خوب دعائیں مانگے. قیامت کی جو بڑی اور آخری نشانیاں ہیں وہ تقریباً 10 بتلائی جاتی ہیں، اور ترتیب یعنی ٹائمنگ کے اعتبار سے اس میں سب سے پہلی نشانی حضرت مہدی رضی اللہ عنہ کی آمد ہے، کہ حضرت مہدی پیدا ہوں گے اور ایک مدت کے بعد پوری امت کی لیڈرشپ کر کے
اللہ کے حکم سے پوری امت کو ذلت اور پستی اور گراوٹ میں سے نکال کر عزت کی چوٹیوں پر لے جائیں گے۔ تو کیا حضرت مہدی آ چکے ہیں یا نہیں؟ آئیں گے تو کب آئیں گے؟ ان کی آمد کی کیا کیا نشانیاں ہیں؟ اور حضرت مہدی کی آمد ہو جائے تو مسلمانوں کو کیا کرنا ہوگا؟ یہ چند سوالات ہیں جو ہم انشاءاللہ اگلے پرچے میں سنیں گے۔ اللہ جل شانہ ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور فتنوں کے دور میں ایسے خطرناک فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔